الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى أصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه وقال في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن دماءكم وأموالكم وعرضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل ربا موضوع تحت قدمي فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، ایام حج ہیں، اللہ تبارک و تعالی جو آ گئے ہیں جو آ رہے ہیں سب کی حاضری اور حج قبول فرمائے. سب سے اہم چیز جو ہے وہ حقوق العباد، خاص طور پہ حج کے دنوں حقوق جو ہیں، یاد رکھو دو قسم ہیں، ایک تو حقوق اللہ ہیں جو اللہ کے حقوق ہیں بندوں پہ یا جس سے اللہ نے منع فرمایا ہے اور ہم نے اس کو کیا ہے. حقوق اللہ جو ہیں وہ تو توبہ کرنے سے یا نیک اعمال کرنے سے بھی معاف ہو جاتے ہیں،
ان الحسنات يذهبن السيئات، نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، لیکن حقوق العباد جو ہے وہ معاف نہیں ہوتے جب تک صاحب حق جس کا حق ہے وہ معاف نہ کرے. وہ معاف کر دے یا اس کا حق اس کو دے کے راضی کر لے، ورنہ وہ معاف نہیں ہوں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی میت آتی جنازہ پڑھنے کے لیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے یہی پوچھتے کہ بھی اس کے اوپر بھی قرض یا کوئی دین ہے، اس کے وارث بتا دے کہ جی اس پہ کوئی قرضہ نہیں کوئی دین نہیں، تو آپ نماز پڑھا دیتے. اگر کوئی کہتا جی اس پہ قرضہ ہے تو کہتے صلو علی صاحبکم، صحابہ سے کہتے تم جنازہ پڑھ لو، میں اس پر جنازہ نہیں پڑھتا. لیکن وہ دور صحابہ کا دور تھا، فوراً کوئی صحابی کھڑا ہو جاتا وہ کہتا حضور آپ جنازہ پڑھ لیں، میں ادا کروں گا اس کا حق تاکہ یہ آپ کی دعا سے تو محروم نہ جائے. یعنی اتنا احتیاط حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. اسی لیے آپ نے خطبہ حجۃ الوداع میں، جو کہ آپ کا حج ہی ایک ہے وہی حجۃ الوداع ہے، اسی لیے حضور نے اعلان فرمایا تھا کہ بھی پوچھ لو مجھ سے جو جو چیزیں پوچھنی ہیں، لعلی لا اراکم بعد عامی ھذا، ہو سکتا ہے کہ پھر اگلے سال ہم نہ ملیں ایک دوسرے. اور واقعی وہی ہوا کہ حضور کا حج آخری، واپس گئے تو ربیع الاول میں وفات ہو گئی. تو اس میں بھی آپ نے یہی اعلان فرمایا کہ ان دماءکم و اموالکم و عرضکم، تمہارا خون تمہاری عزت تمہارے مال حرام ہے ایک دوسرے پر ناجائز طریقے سے رہنے کے لیے. جیسے آج کا دن حرمت والا ہے، آج کا مہینہ حرمت والا ہے، یہ شہر حرمت والا ہے. اور اسی لیے حضور نے اس دن ربا کے ختم کرنے کا بھی اعلان کیا، کیونکہ ربا سے لوگوں پر بڑا ظلم ہو رہا تھا، لوگ پس رہے تھے. لیکن یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہندو اور یہودی اور کافر ٹکے پیسے میں سود لیتے تھے، آج مسلمان سینکڑوں میں لیتے ہیں. اور سود کو سود نہیں سمجھتے، یہ اور بڑا گناہ ہے. ایک ایک گناہ کرنا، ایک ایک گناہ کو گناہ بھی نہ سمجھنا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے اس دن تمام حقوق بیان فرمائے کہ والدین کا کیا حق ہے، اولاد کا کیا حق ہے. والدین کے لیے آپ نے فرمایا کہ بھی وہ تمہاری ہر چیز کے گویا کے مالک ہیں، اگر ان کے پاس مال نہیں ہے ان کو ضرورت ہے تو انت و مالک لابی کا، تم بھی اور تمہارا مال بھی تمہارے والدین کا ہے، وہ جو چاہیں تصرف کریں. اور اسی طرح آپ نے اولاد کے حقوق بھی بیان فرمائے. حضور پاک نے فرمایا کہ اولاد کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ جب اللہ بچہ دے تو اس کا نام اچھا رکھو، کیونکہ اسی نام سے وہ پکارا جائے گا. اسی لیے حضور پاک کی خدمت میں کئی لوگ آتے تھے اور ان کے نام صحیح نہیں ہوتے تھے تو حضور بدل دیتے. پہلا حق بچے کا کیا ہے کہ نام اچھا رکھو، دوسرا حق اس کا کیا ہے کہ اس کا عقیقہ ادا کرو،
عقیقہ جو ہے اگر لڑکا ہو تو دو بکرے ہیں اور لڑکی ہو تو ایک ہے، اور ساتویں دن عقیقہ ہو جانا چاہیے. کیونکہ جب تک آپ عقیقہ نہیں دیتے تو الولد رہینۃ لعقیقتہ، گویا کہ وہ اس کے اندر رہن رکھا ہوا ہے جب تک عقیقہ ادا نہ ہو. اور تیسرا حق اولاد کا یہ ہے، آپ نے فرمایا کہ اس کو تعلیم دو، اس کو ادب سکھلاؤ، اس کی تربیت کرو، اور وہ جب بالغ ہو جائے اس کی شادی کرو. اگر بچہ بالغ ہو گیا اور آپ نے اس کی شادی نہیں کی، اذا ارتکب اسمن، اگر اس نے کوئی گناہ کیا تو وہ گناہ اس کے باپ پہ لکھا جائے گا. یعنی کفار نے ہر چیز میں مخالفت کی. حضور نے فرمایا بالغ ہو نکاح کر، یہ کہتے ہیں نہیں 18 سال سے پہلے تو بالغ نہیں ہوتا. قانونی بلوغت جو ہے وہ 18 سال ہے. حالانکہ بالغ تو آپ بعض اور بچے جو ہیں وہ 9 سال کے بھی ہو جاتے ہیں، 12 سال میں تو عام ہو جاتے ہیں. تو اس لیے آدمی کو اس میں غفلت نہیں کرنی چاہیے. یہ بچے کا آپ پر حق ہے، اگر آپ ادا نہیں کریں گے تو آپ اس کے گناہ میں پکڑے جائیں گے. ایک تو مشکلات ہمارے یہ ہو گئے ہیں میرے بھائی کہ آج شادی کرنا جو ہے وہ ایک ایسا حال ہے کہ جی یہ زیور ہو اور یہ فرنیچر ہو اور یہ گھر ہو اور یہ چیزیں ہوں، یعنی وہ آدمی بالکل اس کا ستیہ ناس ہو جاتا ہے شادی کرتے کرتے. اسلام میں تو ایسی چیزوں کا کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اسلام تو سیدھی سادھی بات ہے کہ مسجد میں آ کے نکاح پڑھ لیں، ہو سکے تو کچھ کھجوریں تقسیم کر دیں. اور نکاح جو ہے یہی رخصتی ہے. اب ہم نے تو کئی عذاب بنائے ہوئے ہیں جی، اب یہ مہندی ہے، اب یہ فلان ہے، اب یہ نکاح ہے، اب یہ رخصتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. نتیجہ یہ ہے کہ آج ہزاروں لڑکیاں بیچاری شادی کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک دفعہ آپ نے صحابہ سے کہا بھی آج اپنے اپنے گھر سے جو کچھ بھی ہو پکا ہوا وہ لے آؤ. تو صحابہ لے آیا ہر چیز، کوئی کھجور لے آیا، کوئی ستو لے آیا، کوئی روٹی لے آیا. ہر گھر میں آج میرا نکاح ہے بی بی زینب سے، تو اس کی خوشی میں یہ ولیمہ ہو گیا، بس ختم. تو کوئی اس میں بوجھ نہیں، کچھ نہیں. مجھے خود یاد ہے کہ مجھے علم نہیں تھا، جب میرے والد صاحب نے نکاح اور شادی کی تو لوگوں سے کہا بھی آپ اپنے گھر کی چیزیں لے آئیں، عشاء کی نماز کے بعد یہیں مسجد میں بیٹھ کے سب مل کے اکٹھے کھانا کھائیں گے. وہ لے آئے، سب نے اکٹھے کھانا کھایا، مجھے بلایا انہوں نے، اور بس آپ کا میرا نکاح پڑھا کہ آپ کا نکاح ہو گیا ہے، آپ کی بیوی آپ کے گھر آ جائے گی بس. یعنی آپ یقین کریں کہ مجھے، کوئی آدمی ہوتا ہے ہم شادی کے لیے کپڑے پہنتا ہے کچھ کرتا ہے، اس کا پتہ ہی نہیں تھا کیا پہننا تھا آدمی، جو پہنا ہوا تھا پہنا ہوا تھا. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کسی پہ بوجھ نہ رہا. چونکہ میری بیوی جو تھی وہ بھی میرے والد صاحب کے سگے بھائی کی بیٹی تھی اور یتیم تھی، کفالت والد صاحب ہی کرتے تھے. وہ تو کوئی ایک گھر سے ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں آ گئی بس. تو اس لیے آپ اس کو عذاب نہ بنائیں. حالانکہ لڑکیاں جو ہیں ان کے بڑے حقوق ہیں، اور جس کے گھر میں آج کل لڑکی پیدا ہو
وہ بڑا مایوس ہو جاتے، یہ کافروں کی رسم ہے کہ لڑکی پیدا ہونے پہ اداس ہو جاتے تھے، حالانکہ اگر پہلی لڑکی پیدا ہو تو رحمت کی دلیل ہے. حضور نے فرمایا کہ جس آدمی کی ایک لڑکی فوت ہو گئی، اس نے صبر کیا، اس کی تجہیز و تکفین کی، اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتا ہے، تو اس کے بدلے میں اللہ اس کو جنت دیں گے. اور فرمایا جس کی دو لڑکیاں فوت ہو گئی اس کو بھی جنت ملے گی، اور فرمایا جس کی تین لڑکیاں فوت ہو گئیں اس کو تو قیامت میں کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہو داخل ہو جاؤ. تو لڑکوں کے بھی حقوق ہیں اور لڑکیوں کے بھی حقوق ہیں. اور اسی طرح سے یاد رکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے حقوق بیان فرمائے. ایک آدمی سیدنا امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا، اپنے بیٹے کو بھی ساتھ لے آیا، کہنے لگا یہ میرا بچہ ہے لیکن نافرمان ہے، میرا میری بات نہیں مانتا، میرا ادب نہیں کرتا. حضرت نے فرمایا ہاں بھائی کیا بات ہے؟ اس نے کہا حضور، حضور نے تو فرمایا ہے نا کہ اپنے اولاد کے لیے کوئی اچھی عورت تلاش کریں، کسی اچھی عورت سے شادی کریں، تو میرے باپ نے تو ایک گندی سی لونڈی ہے اس سے شادی کی ہے، وہ بھی کنیز ہے، حر بھی نہیں ہے. اور حضور نے فرمایا کہ اچھا نام رکھیں، اس نے میرا نام جوڑ رکھا ہے جھگڑالو. حضور نے اس کے والد کو کہا کہ دیکھو تم اس کی نافرمانیاں بیان کر رہے تھے، اس نے تو تمہیں نافرمان ثابت کیا ہے. تو اس لیے ہمیشہ اصول رکھیں. بیویوں کے بھی حقوق ہیں، شوہروں کے بھی حقوق ہیں. شوہروں کا اتنا بڑا حق ہے کہ کچھ لوگ آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تعظیمی طور پہ سجدہ کرنا چاہتے تھے، اور پھر میں خبردار، اگر تعظیمی سجدہ کسی کو جائز ہوتا لآمر امرأۃً ان تسجد لزوجہا، میں عورت کو حکم دیتا کہ اپنے خامن کو سجدہ کرے، لیکن اللہ کے سوا کسی کو نہ تعظیمی سجدہ جائز ہے نہ حقیقی سجدہ جائز ہے. جیسے آج کل ہمارے بہت سارے لوگ بیچارے اس گمراہی میں ہیں کہ جی قبر پہ جو سجدہ کرتے ہیں ہم اس میں کوئی سبحان ربی العلیٰ پڑھتے ہیں، قبر پہ جو سجدہ کرتے ہیں کوئی ہم خالص سجدے کی نیت سے کرتے ہیں، وہ تو ایک تعظیم ہے، تعظیمی طور پہ ہم جھکتے ہیں. تو یہ تعظیم ہی تو شرک بنتا ہے. جب تک دل میں تعظیم نہیں ہوگی آدمی اس سے کیا، اس کو سجدہ کیسے کرے گا؟ عظمت اللہ کی ہونی چاہیے، سجدہ بھی اللہ کا ہونا چاہیے. اور اسی طرح خامد کا بھی بیویوں پہ حق ہے. حضور نے فرمایا تین چیزوں کا خیال کیا کرو کہ اذا امر زوجہا اطاعت، جب خامد اس کو اپنی خواہش کے لیے بلائے تو اسی فرما برداری کرے. وَإِذَا رَآهَا سَرَّتْهُ، اب جب وہ گھر سے اندر آئے، اپنے اپنے گھر میں آئے باہر سے، تو اس کو بیوی کو دیکھ کے خوش ہو جائے کہ وہ تیار ہو کے بیٹھی ہے. ہمارے ہاں تو الٹا رواج ہے نا کہ شادی پہ جانا ہو، کسی پارٹی میں جانا ہو، فنکشن میں جانا ہو تو بڑی تیاری کرتی ہیں، اچھے سے اچھے کپڑے پہنیں گی، میک اپ کریں گی، سنگھار کریں گی، اور خامد کے لیے سر پھاڑ منہ جھاڑ والی بات ہوتی ہے، اس کو دیکھ کر بھی اس کی خواہش مٹ جائے، اس کا گناہ بھی قیامت میں اس کو ہوگا. لازمی بات ہے کہ وہ اس کی اطاعت کرے. ایک دفعہ ایک صحابی حضرت ابن عباس سے مسئلہ پوچھنے کے لیے گئے، دیکھا کہ عشاء کے بعد حضرت غسل کر کے اچھے کپڑے پہن کے
تیل لگا کے کنگھی دے کے تیار ہو رہے ہیں، اس نے کہا میں غلط وقت پہ آ گیا، حضرت نے شاید کہیں جانا ہے. اس نے پوچھا حضرت کیا تیاری کی، فرمایا میں اپنی بیوی کے لیے تیار ہو رہا ہوں. جیسے ہم چاہتے ہیں کہ بیوی اچھے لباس میں ہو، وہ بھی تو چاہتی ہے نا کہ میرا خاوند بھی اچھے لباس میں ہو. اگر خاوند کے کپڑوں سے بدبو آئے گی تو وہ بیچاری کیا کرے گی، ناک پہ کپڑا رکھ کے پڑی رہے گی. اسلام نے دیکھو کتنی یعنی لحاظ کیا ہے، جانوروں کے بھی حقوق بیان کیا. انہوں نے فرمایا کہ چھری تیز کر کے ذبح کیا کرو، اور ساتھ یہ بھی سنایا کہ ایک عورت نے بلی پالی ہوئی تھی، کسی بات پہ غصہ آ گیا، بلی کو باندھ کے رکھ دیا، نہ اس کو چھوڑے نہ اس کو خود پانی دے کھانا دے، نتیجہ یہ نکلا کہ وہ بلی مر گئی. تو اس بلی کی وجہ سے اللہ نے اس کو جہنم میں بھیجا. تو اس لیے ہر چیز کے حقوق ہیں جن کا آدمی کو ہر حال میں خیال رکھنا چاہیے. اور اسی طرح میرے آقا نے فرمایا کہ لا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تغتابوا ولا تحجروا ولا تقاطعوا، کہ ایک دوسرے بھائی کی چغل خوری نہ کیا کرو، جاسوسیاں نہ کیا کرو. اگر اس کا کوئی عیب نظر آ جائے تو اس کا اشتہار نہ لگایا کرو، بلکہ پردہ ڈالا کرو تاکہ اللہ تمہارے گناہوں پر بھی پردہ ڈالے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے کہ حجت الوداع میں سارے حقوق بیان کیے، جس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے تمام حاجی حضرات اگر کسی کا حق دینا ہے ابھی حج پہ جانے سے پہلے بخشوا لیں تاکہ آپ کا حج نہ برباد ہو جائے. اگر مال حرام سے کسی نے حج کیا تو جب وہ کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک تو آواز آتی لا لبیک ولا صادیک بل حج کا مردود نالیک، نہ تیری حاضری مجھے قبول ہے نہ تیرا حج مجھے قبول ہے. اس لیے آپ حقوق ادا کر لیں، معافی مانگ لیں، یا اس کے ساتھ کوئی وعدہ کر لیں کہ میں واپس آنے کے بعد تمہارا قرضہ ادا کروں گا. ان چیزوں کا خیال کریں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کا حج قبول ہوگا. اسی طرح جیسے آج کل ماشاءاللہ حاجی اکٹھے ہوتے ہیں، ایک مکان میں کئی ہوتے ہیں، ایک کمرے، ایک دوسرے کا پردے کا احساس کرو، ایک دوسرے کے کھانے کا خیال رکھو تاکہ کسی کو تکلیف نہ ہو، پریشانی نہ ہو. کیونکہ جب تک کہ آپ خیال نہیں رکھیں گے پھر آپ کا بھی کوئی خیال نہیں رکھے گا. تو انشاءاللہ اللہ کو منظور ہے تو سب حجاج کرام جو ہیں وہ 8 تاریخ سے پہلے پہلے حج کی تیاری کر لیں، اپنی حجامت وغیرہ ہر چیز بنا لیں. اور 8 کی رات جو ہے، کیونکہ آج کل تو 7 کو بھیجیں گے، اس کی رات جو ہے تو بیوی کے ساتھ رات کو احرام باندھنے سے پہلے ملنا جو ہے یہ بھی سنت ہے. حضور پاک جب آ رہے تھے تو جس دن آپ نے حج کے احرام باندھنا تھا تو آپ کی جو بیویاں ساتھ تھیں ہر بیوی کے پاس گئے اور اس کا حق ادا کیا، کیونکہ اللہ نے پیغمبروں کو 100 بندے کی طاقت دی ہوتی ہے. وجہ کیا ہے کہ جب آدمی کے اندر شہوت ہو تو وہ غلط نظر ڈالے گا، اس کو دیکھے گا، اس کو دیکھے گا. اپنی چاوت مٹ جائے، اپنے گھر سے روٹی کھا لے پیٹ بھر کے، تو دوسرے کی روٹی کو نہیں دیکھے گا، ورنہ سب کو دیکھتا پھرے گا. اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کے کپڑے، آپ کی ہر چیز پاک صاف ہو. احتیاطاً ایک چادر بھی ساتھ رکھ لیں کہ خدا نہ خواستہ چادر خراب ہو گئی تو آدمی بدل لیں، اس کو دھو ڈالیں. ایام حج میں آپ غسل بھی کر سکتے ہیں، منا میں بھی اور عرفات میں بھی، ہر لحاظ سے اپنے آپ کو تیار کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے، ہمارے لیے، سب کے لیے حج کی آسانیاں پیدا فرمائیں.